बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज अपनी रेगुलर वीडियो शुरू करने से पहले दो तीन छोटी छोटी खबरें ले लें। पहली खबर यह है कि इस गुज़िश्ता हफ्ते में इंडिया ने आईटी में 395 मिलियन डॉलर्स जो है वो कमाए हैं, जो गुज़िश्ता हफ्ते की निस्बत वो बहुत ज़्यादा हैं। और उसकी वजह हमारे अफलातूनों का वो जो फैसला है, वो फायर वॉल है या फाइबर वॉल है, जो भी है, तो उससे यहाँ के ऑर्डर लड़के और लड़कियाँ पूरे नहीं कर सके नेट की वजह से, तो वो बहुत ज़्यादा इंडिया में शिफ्ट हुई हैं कंपनियाँ। तो उन्होंने एक हफ्ते में 395 मिलियन डॉलर जो है वो कमाए हैं। बहुत बहुत मुबारक हो फैसला साजों को, जो इस मुल्क को वो पत्थर के दौर में धकेल रहे हैं। इसके बाद जो दूसरी खबर है, ये मैं आपको पहले ही दे चुका था। आज इमरान खान ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद की जो गिरफ्तारी है ये टोटली ड्रामा है, वरना इस लेवल के बंदे को इस तरह गिरफ्तार करना। मैंने यहाँ पे 13 जर्नलों के नाम बताए थे जिनकी दुबई लीक्स में नाम आए थे, तो उनको तो किसी ने हाथ नहीं लगाया। तो ये सारा ड्रामा रचाया गया है कि किसी न किसी तरीके से जो है वो इमरान खान के खिलाफ कोई बयान दिलवा दिया जाए और कहा जाए कि ये वादा माफ गवाह हैं। और ये भी सुनने में आ रहा है कि लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद वो बहुत ज़्यादा दबाव का शिकार हो गए हैं और उनके हस्पताल मुंतकिल होने की भी इतलात हैं। ये तो फिर सारे ही करते हैं, आपको पता है, सिवाय इमरान खान के। इसके अलावा खान साहब ने कहा कि मैं बताता हूं कि मास्टरमाइंड कौन है 9 मई का। तो उन्होंने अपना मौक़िफ़ दोहराया कि जिन्होंने खिड़कियां और दरवाजे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तोड़ के मुझे अगवा किया, मुझे गिरफ्तार किया, एक वो, और दूसरा जिन्होंने सीसीटीवी फुटेज गायब की या उसको जो है ना वो ख़त्म किया, वो इसके ज़िम्मेदार हैं। और ये भी खान साहब ने कहा कि अगर हम इसमें मुलविस होते तो हम खुद मुतालबा करते कि जो है वो कमीशन बनाया जाए, यानी ट्रुथ कमीशन बनाया जाए, हम खुद इसका मुतालबा करते। तो बहरहाल ये बात इमरान खान ने की है और उन्होंने लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद को जो है वो उनकी गिरफ्तारी को जो है वो ड्रामा करार दिया है। इसके अलावा मैं पहले आपको बता चुका हूँ कि जो है वो अगर इमरान खान से जो बुनियादी इख्तिलाफ है वो ये भी मैंने एक व्लॉग में जिक्र किया कि आज तक अगर पाकिस्तान ने जो है वो आँखों का सबसे बड़ा डॉक्टर और सर्जन पैदा किया है तो वो इमरान खान है। क्योंकि इमरान खान ने एक सफ़ेद मोतिया नहीं बल्कि सफ़ेद मोतिया, काला मोतिया, इसके अलावा पीला मोतिया और रत्ता मोतिया और सावा मोतिया, ये सारे मोतिये निकाल दिए हैं। पहले हर बात आसमानी सहीफ़ा समझी जाती थी, जो बात आती थी, जो नगमा आता, जो ड्रामा आता, लेकिन अब वो कौम सोच समझ के फैसला करती है और सोचती है। तो इस वजह से इमरान खान ने काफ़ी सारे ऑपरेशन कर दिए हैं। अब आते हैं अपनी रूटीन के वीलॉग पे। ये इमरान खान ने बाजवा को फैज़ हमीद से बड़ा मुजरिम करार दिया है और कहा है कि चूंकि फैज़ हमीद की गिरफ्तारी ड्रामा है, अगर ड्रामा नहीं है तो बाजवा को गिरफ्तार किया जाए। इसके बाद आज कादी साहब के साथ अनहोनी हुई है और वो अनहोनी ये कि हज़ारों लोग वो डी चौक में रेड जोन में घुस गए हैं, सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गए हैं और उनका मुतालबा था कि कादी इस्तीफ़ा दे। और कादी के साथ आखिरकार यही होगा, यही होना चाहिए जिस तरह कादी ने इस कौम के साथ किया है या फिर एंड पे मज़हब के साथ किया है। उसके बाद इमरान खान को ख़त्म करने का फ़ैसला कर लिया गया है। ये किसी और ने नहीं कहा बल्कि उनकी बहन अलीमा खान ने जेल के बाहर इंकशाफ किया है। उनकी आवाज़ भी यहाँ पे भरा गई, लेकिन चूँकि इमरान खान उनके भाई हैं तो उन्होंने ये बताया बाहर आके। और नून लीग को जिस बात पर दाद देना बनती है वो दाद ये है कि 85 से शुरू करें या 80 से शुरू करें या नवाज शरीफ के जिम खाना से शुरू करें, तो नून लीग ने जो वल्दियत का खाना है ना वो जर्नैलों के लिए मुख्तस कर रखा है।
اب آپ چلیں 85 سے لگا لیں، 85 سے 24 ہو گیا، یہ کتنے سال بنتے ہیں، لیکن ان کی ولدیت میں جو ہے وہ خانے میں وہ جرنیل بدلتے رہے، یعنی اس میں میجر جنرل تو کوئی نہیں ہے، ہاں لیفٹیننٹ جنرل اور پھر 4 سٹار جنرل، یعنی یہ سلسلہ شروع ہوا غلام جیلانی خان سے۔ غلام جیلانی خان جو ہے وہ 3 سٹار جنرل تھے، کیونکہ لیفٹیننٹ جنرل تھے، گورنر پنجاب تھے، وہاں سے یہ سلسلہ شروع ہوا۔ غلام جیلانی نے ان کے دھنک میں فوٹو لگوائے تھے، اور بقول عمران خان غلام جیلانی کا انہوں نے سریہ لگایا تھا۔ غلام جیلانی خان کو ان کی کوئی ادا پسند آ گئی تو پھر پاس آن کر دیا غلام جیلانی خان نے یہ جنرل ضیاء کو، اس پورے خاندان کو۔ پھر انہوں نے ولدیت کے خانے میں جنرل ضیاء 4 سٹار تھے، ان کا نام لکھوا لیا، تو پھر یہ ضیاء کی گود میں آ گئے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے جو ہے وہ نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع کیا۔ صرف یہ وحید کاکڑ کا نام لکھوانے میں ناکام رہے، کیونکہ وحید کاکڑ نے ان کو کک آؤٹ کیا تھا، نواز شریف کو بھی اور غلام اسحاق خان کو بھی۔ بہرحال باجوہ تک یہ بڑی مستقل مزاجی ہے، جس کی داد نہ دینا وہ جو ہے وہ زیادتی ہوگی، کیونکہ کوئی بھی الیکشن، نواز شریف یاد رکھیں، کوئی بھی الیکشن وہ ان ولدیت کے کھانے والوں کے بغیر نہیں جیتا۔ حال ہی میں دیکھ لیں خواجہ آصف کیا کہہ رہا ہے، احمد خان قصور والا کیا کہہ رہا ہے، باجوہ کا کیا کردار تھا پی ڈی ایم میں، نواز شریف کو جیل میں سے نکلوانے میں سے کیا کردار تھا۔ وہ ولدیت کا کھانا پکا ہے، یعنی ان کو پتہ ہے کہ 70 سے لے کر جو ہے نا، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ایک ڈاکٹر دوست کہہ رہے تھے کہ اگر کوئی بندہ جو ہے نا وہ نشئی ہے، نشے کا عادی ہے، تو کبھی بھی توقع نہ کریں بڑے سے بڑے ہسپتال میں آپ لے جائیں، کسی بھی بڑے دنیا کے، کہ وہ 1 ہفتے میں جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا یا 1 مہینے میں ٹھیک ہو جائے گا۔ ہاں اگر 1 ہفتے میں یا 1 مہینے میں اسے ٹھیک کرنے کی کوئی کوشش کرے نا، تو یہ ہو سکتا ہے کہ وہ بندہ مر جائے، ٹھیک نہ ہو۔ تو یہاں تو جی 77 سال سے نشہ لگا ہوا ہے، آپ کو پتہ ہے، ڈاٹ کنیکٹنگ کر لیں تو خان صاحب کا موقف بھی سخت ہے کہ اگر موقف میں نرمی جو ہے وہ لائی جائے اور نشئی کو آہستہ آہستہ نشہ چھڑایا جائے، ورنہ پھر آپ کو پتہ ہے کہ وہ شخص جو ہے وہ مر سکتا ہے۔ اس سے اگر نشہ 1 ہفتے میں یا 1 مہینے میں چھڑایا جائے تو اس کی جان جا سکتی ہے۔ تو یہ 70 سال کا نشہ لگا ہوا ہے، ہم کہیں تو دیکھو، ہم کہیں تو سنو، ہم کہیں تو بولو، بہرحال اس میں جو ہے وہ وقت لگتا ہے، یعنی اس میں وقت لگے گا اور وقت لگتا ہے، لیکن نون لیگ کو داد دینی پڑے گی کہ ان کی جو ولدیت کا کھانا ہے وہ 3 سٹار یا 4 سٹار۔ اس کے بعد علیمہ خان نے بہت خوفناک انکشاف کیا ہے، یہ میرا خیال ہے ایسی غلطی ہوگی جس کو ریپیئر کرنا پھر مشکل ہو جائے گا، ڈیمیج کنٹرول کرنا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ 16 دسمبر 1971 سے میرا خیال ہے 20 دن پہلے 98% مقبولیت کے دعوے کیے جا رہے تھے کہ ہم 98% مقبول ہیں، اور پھر 16 دسمبر 1971 کو جنرل AA کے نیازی نے جگجیت سنگھ اروڑا کے سامنے اپنا ریوالور کھول کے رکھ دیا، اور کافی بڑی تعداد، اس میں اختلاف ہے، کوئی کہتا ہے 93,000، زیادہ تر یہی سنتے ہیں، سولینز، فوجی، سرکاری ملازمین، بہرحال بہت بڑی تعداد وہ انڈیا کی قید میں چلی گئی، جو بعد میں بھٹو صاحب اور اندرا گاندھی کے درمیان معاہدے کے جو ہے نا اس نتیجے میں واپس آئے۔ لیکن میں بات یہ بتا رہا ہوں کہ اس وقت بھی جو تجزیے تھے وہ یہ تھے کہ کچل دو، مار دو، یہ دہشت گرد ہیں۔ اس وقت ڈیجیٹل نہیں کہا گیا تھا، سادے دہشت گرد، اب تو پھولدار دہشت گرد ہے نا، اس وقت سادے دہشت گرد تھے کہ ان کو کچل دو، مار دو، ہم 96% مقبول ہیں، اور پھر وہ مقبولیت 16 دسمبر کو مشرقی پاکستان سے بنگلہ دیش کی صورت میں وہ ظاہر ہوئی۔ تو یہ ایک ایسی غلطی ہوگی، جس طرح میں نے کہا، خدا نہ خواستہ، کہ جس کا ملک متحمل نہیں ہو سکے گا، کیونکہ میں نے پہلے بھی کہا کہ بنگلہ دیش کے جتنے بھی انگریڈینٹس ہیں، بنگلہ دیش کے جو ہے وہ جتنے بھی اجزاء ہیں انقلاب کے، وہ پورے ہو چکے ہیں، لاوا بالکل پکا ہوا ہے اور وہ کسی بھی وقت پھٹ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بہت اہم جو ہے وہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، وہ یہ کہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس بابر ستار،
اسلام آباد ہائی کورٹ کے اپ رائٹ ججز ہیں، آپ کو پتہ ہے، انہوں نے القادر ٹرسٹ میں نیب کو حتمی فیصلہ سنانے سے روک دیا ہے۔ آج انہوں نے بڑی ڈیٹیلڈ اس کی سماعت کی۔ بیرسٹر سلیمان صفدر نے، جس طرح وہ ہیں پروفیشنل، بڑے زبردست دلائل دیے، تو وہ حتمی فیصلہ سنانے سے بھی روک دیا گیا ہے، اور عمران خان اور بشرا بی بی کو جو ہے وہ جوڈیشل کر دیا گیا ہے۔ اب یہ معاملہ کافی سینسٹیو ہے، کیونکہ یہ کیس جو ہے وہ چل رہا تھا، روز کی بنیاد پہ تقریباً چل رہا تھا، اور فیصلہ ساتھ ہدایات کر چکے تھے کہ اس میں بھی جلد از جلد عمران خان کو سزا سنا دی جائے، لیکن اس کا راستہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 ججوں نے جو ہے وہ روک دیا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں نظام ڈرا ہوا ہے، سسٹم ڈرا ہوا ہے کہ اگر خان صاحب باہر آتے ہیں تو میری جو ذاتی رائے ہے کہ شاید یہ 8 دن یہ نظام نکال سکے یا 10 دن نکال سکے، کیونکہ جتنی عوامی سپورٹ حاصل ہے عمران خان کو وہ بنگلہ دیش والے سوچ بھی نہیں سکتے۔ 4 لاکھ بندہ تھا ٹوٹل، جنہوں نے بنگلہ دیش کا سارا کچھ الٹ پلٹ کے رکھ دیا، اور اگر عمران خان باہر آ گئے اور پھر دنیا دیکھے گی استقبال کسے کہتے ہیں، لوگ یاد کرے گی امام خمینی کے استقبال کو کہ کتنی عوام نکلتی ہے۔ تو بہرحال یہ میرا خیال ہے سروے کرا لیں اپنے طور پہ کہ یہ کتنا بڑا ڈیمیج ہوگا، یہ کتنا بڑا ڈینٹ ڈال دے گا قومی یکجہتی کو، پاکستان کو۔ تو وہ آپ کے پاس وسائل ہیں، آپ پہلے سروے کرا لیں اس سے پہلے کہ علیمہ خان کی بات خدا نہ خواستہ سچ ثابت ہو جائے۔ آپ سروے کرا لیں گے اس کا نتیجہ کیا نکل سکتا ہے۔ اس کے بعد قاضی فائد عیسیٰ نے ایک فیصلہ دیا تھا مبارک ثانی ضمانت کیس، اور یہ اصل مسئلہ یہ تو میں بالکل سادہ الفاظ میں آپ کو جو ہے نا وہ سمجھاتا ہوں، بتاتا ہوں، بلکہ میں کیا آپ کو سمجھا سکتا ہوں، کیونکہ بہت نازک جو ہے وہ معاملہ ہے۔ تفسیر صغیر، یہ قرآن پاک کی جو ہے وہ تفسیر لکھی گئی ان کے نقطہ نظر سے، اور اس کو مبارک ثانی نامی جو ہے وہ شخص وہ تقسیم کر رہا تھا فری، پھر وہ گرفتار ہوا، اس کے بعد پھر اس نے ضمانت کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں اپلائی کیا، لاہور ہائی کورٹ نے جو ہے وہ ضمانت مسترد کر دی۔ اس کے بعد وہ کیس آ گیا جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کے پاس۔ جسٹس قاضی فائد عیسیٰ نے، جو چیف جسٹس ہیں، انہوں نے کہا کہ جی ضمانت دیتے ہوئے انہوں نے کہا جی کہ اس کی سزا جو ہے وہ 6 مہینے ہے اور یہ 1 سال سے اندر ہے، لہٰذا جسٹس قاضی فائد عیسیٰ نے درخواست جو ہے وہ منظور کر لی، اور کچھ آیات اور کچھ احادیث کا حوالہ انہوں نے دیا۔ اب علماء کا موقف یہ ہے جو ظاہر ہے اس شعبے کے ہیں کہ قاضی صاحب نے ان آیات اور ان احادیث کا جو ہے وہ سیاق و سباق سے ہٹ کے ترجمہ کیا ہے، اور اس کو جو ہے نا وہ دے دی ہے اپنے مذہب کی تبلیغ کی یا اپنے مذہب کی تشریح کی یا لوگوں کو بتانے کی اجازت دے دی ہے۔ یہ معاملہ پھر جو ہے وہ اسلامی نظریاتی کونسل کو بھجوا دیا گیا، کچھ لوگ فریق بھی بنے، لیکن اس کے بعد بھی سنا ہے کہ اس میں سکم تھا، اس کے بعد بھی اس میں غلطی تھی۔ بہرحال یہ معاملہ جو ہے وہ چلتا رہا۔ آج کیا ہوا؟ آج یہ ہوا کہ ہزاروں جو لوگ تھے وہ اچانک جمع ہوئے، اور تمام رکاوٹیں، تمام آنسو گیس، پھر آپ کو پتہ ہے کہ معاملہ ختم نبوت کا ہے۔ آپ جانتے ہیں ہم جتنے بھی گئے گزرے مسلمان ہوں، ہم جتنے بھی کمزور مسلمان ہوں، لیکن رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو ذات ہے وہ ہمارے لیے ریڈ لائن ہے۔ بہت زیادہ، سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں جو ہے وہ مسلمان فرزندان توحید وہ ڈی چوک میں ساری رکاوٹیں عبور کرتے ہوئے یا توڑتے ہوئے وہ وہاں پہنچ گئے، بلکہ سپریم کورٹ کے سامنے پہنچ گئے۔ انہوں نے قاضی صاحب کے خلاف نعرے لگائے، انہوں نے قاضی صاحب سے استعفے کا مطالبہ کیا، اور انہوں نے ان کو یہ بھی مطالبہ کیا کہ وہ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں، وہ اپنے فیصلے کو واپس لیں۔ اور تمام لوگوں میں یہ کنسنسس تھا کہ یہ ہماری ریڈ لائن ہے، اور جو قادیانی ہیں
मकतबा फ़िक्र है वो मुतफ़िक़ा तौर पर पाकिस्तान के आइन में वो गैर मुस्लिम हैं, वो काफिर हैं, वो अपनी जो है ना वो दीन की तबलीग खुलेआम नहीं कर सकते। ये मुजाहिरीन का मौक़िफ़ था और काफ़ी हद तक ये मौक़िफ़ जायज़ था, क्योंकि आइन ज़ाहिर है जो आइन है मुल्क का, उस आइन में लिखा हुआ है किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे कि जी कादियानी गैर मुस्लिम है, या तो आप आइनी तरमीम करें, जिनको यानी कोई दिलचस्पी है या जो नरम गोशा रखते हैं तो वो फिर आइनी तरमीम करें अपनी मर्जी की, वो भी ये कौम नहीं होने देगी। बहरहाल आज वहाँ पे हालात काफ़ी कशीदा रहे, काफ़ी जो है ना वहाँ पे जो है वो लोग जमा हुए, और फिर काई साहब की जो पर्सनैलिटी है, काई साहब रोज़ाना जो गुल खिलाते हैं, काई साहब जो रोज़ाना इंसाफ का कत्लेआम करते हैं, काई साहब जो चाबी वाले खिलौने हैं, काई साहब जो किसी की प्रॉक्सी हैं, काई साहब जो किसी कहीं से फैसले जो है ना लेते हैं, और काई साहब जिन्होंने जो इंसाफ के नाम पर और कानून के नाम पर एक बदतरीन धब्बा और दाग बन चुके हैं, फिर उनका अंजाम इसी तरह ही होगा। यानी वो जो कुछ कर रहे हैं ना, ये जो कुछ करते रहे हैं तो उनका अंजाम इसी तरह होगा। फिर अल्लाह पाक जो है ना वो सब कुछ बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन अपने जो महबूब हैं उनकी जो है वो अस्तगफिरुल्लाह माज़अल्लाह वो इहानत बर्दाश्त नहीं करते। और काई साहब के साथ फिर एंड पे होना यही है, क्योंकि अभी तक तो उन्होंने, उनको मेरा ख्याल है काफ़ी अरसा साल हो चला है, उन्होंने किसी आम बंदे का या कोई भला किया हो या कोई इंसाफ पे मबनी फैसले दिए हो या उनको इंसाफ के मानी आते हों। कोई कहता है मुबैना तौर पे कि वो घर वाली की दुश्मनी और बोगज़ में वहाँ से ट्यून हो के आते हैं और जो है ना वो फैसले देते हैं। बहरहाल जी अल्लाह को पता है घर वालियाँ असर रखती हैं, लेकिन काई साहब के साथ एंड पे फिर होना यही है जो अभी से होना शुरू हो गया है। बहरहाल जो है ये मामला काफ़ी गर्म रहा और अभी तक है। इमरान खान का मौक़िफ़ ये है कि रिजीम चेंज मेरा किया गया, हुकूमत से मुझे हटाया गया, और मेरी पीठ में जो खंजर था ना वो फैज़ उमीद ने नहीं बल्कि बाजवा ने घोंपा। हाँ, ये एक अलहदा बात है कि फैज़ उमीद वो अंडर थे जनरल बाजवा के, चीफ तो बाजवा ही थे, तो वो कहते हैं कि बाजवा तो जो है ना वो खुलेआम बाहर की सैरें कर रहा है और बाजवा को पूरी यकीन दहानी कराई गई है। कल या परसों वो पाकिस्तान पहुंचे हैं, बिल्कुल कंक्रीट किस्म की यकीन दहानी कराई गई है कि उनको बिल्कुल उनकी तरफ उंगली भी नहीं की जाएगी। अगर फैज़ उमीद का ड्रामा नहीं है गिरफ्तारी, हम सपोज करते हैं, तो फिर बाजवा यानी जो बाजवा ने यूनिफॉर्म में मुलाकातें की सियासतदानों के साथ, बाजवा ने जो गठजोड़ कराया सियासी जमातों का, बाजवा ने जो पीडीएम का कुतखाना खड़ा किया, बाजवा ने जो रात को 12 बजे अदालतें खुलवाईं, और वो कौन था अरशद शरीफ पूछते पूछते जन्नत सुधार गए कि जो प्रिजन वैन ले आया। यानी बताया ना कि प्रिजन वैन कौन ले आया उस वक्त, और प्रिजन वैन का काम क्या था। इस्लामाबाद की सड़कों पे फौजी ट्रक क्यों जो है ना वो चलने शुरू हो गए। मार्शल लॉ की धमकियां किसको दी जा रही थी, क्या मार्शल लॉ लगा देंगे। ये अतर मिनल्ला कहते हैं कि जी जब इस धमकी का पता चला तो मैं फ़ौरन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहुंचा और मैंने जो है ना अदालत खोली। उनका कंडक्ट देख के, अब जो उनका कंडक्ट है वो देख के उनकी बात पे इतबार करने को दिल भी चाहता है कि वो वाकई समझ रहे हो। यानी उन तक कोई तो वो चीफ जस्टिस थे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उस वक्त चीफ जस्टिस थे, अब तो वो सुप्रीम कोर्ट में हैं। उस वक्त वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, उन तक तो कोई खबर पहुंची थी ना, चीफ जस्टिस तक कोई तो जरिया उनका भी था कि जी मार्शल लॉ लग रहा है। वो कहते हैं कि ये बात सुनकर मैं फौरन पहुंचा अदालत कि जी वो इसका सद्देबाब किया जाए। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट, कहा जाता है कि उस वक्त के लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास ने जो है ना वो सुप्रीम कोर्ट जो है ना वो खुलवाई थी, क्योंकि अजहर अब्बास साहब भी जो है वो उम्मीदवार थे और उनका नाम भी आया था चीफ के लिए, लेकिन बाद में वो रिटायर हो गए। तो ये सारा किया धरा जो है वो बाजवा का था, बाजवा को तो कुछ नहीं कहा गया। तो फिर फैज़ उमीद का लगता है ना कि ड्रामा है, इतने हाई प्रोफाइल बंदे को गिरफ्तार किया गया, एक तो पैगाम दिया गया कि जी बस हम जो है ना वो कुछ भी कर सकते हैं और हम फैज़ उमीद को गिरफ्तार कर सकते हैं तो हम कुछ भी कर सकते हैं।
تو جنرل باجوہ تو ویسے ہی پھر رہے ہیں، بلائیں جنرل باجوہ کو، پوچھیں کہاں تھا ان کا حلف، اور کہاں تھا وہ جو انہوں نے اعلان کیا تھا کہ جی ہم نے فروری میں اعلان کر دیا تھا کہ ہم جو ہے نا وہ سیاست میں ہم مداخلت نہیں کر رہے، اس کا مطلب ہے فروری سے پہلے کر رہے تھے، لیکن بعد میں انہوں نے کیا کیا؟ تو عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ میری پیٹھ میں جو خنجر ہے وہ باجوہ نے گھونپا تھا، باجوہ نے ملاقاتیں کی تھی، پی ڈی ایم کا کت خانہ باجوہ نے کھڑا کیا تھا، اور ایکسٹینشن کے لیے نواز شریف لوگوں کو فیور باجوہ کر رہا تھا کہ جی مجھے ایکسٹینشن دے دیں، اور پھر ایکسٹینشن ملی بھی، نواز شریف کو نکلوایا باجوہ نے۔ اس کے علاوہ شہباز شریف کے معاملات جو ہے نا باجوہ نے حل کرائے، جس دن باپ پہ اور بیٹے پہ فرد جرم عائد ہونی تھی اس دن بیٹا وزیر اعلیٰ بن گیا اور باپ وزیر اعظم بن گیا، تو سارا جو بون آف کنٹینشن ہے، جو فساد کی جڑ ہے، تو وہ تو باجوہ ہے، وہ تو موجنگ کر رہا ہے، جس کے بارے میں احمد نورانی نے سٹوری کی تھی 12 ارب کی، کہ 12 ارب ظاہر ہے اس نے اب خرچ بھی کرنے، کدھر قبر میں تو لے کے نہیں جائے گا، کچھ تو خرچ کرے گا نا، یعنی کچھ خرچ کرے گا، کچھ اپنے کینسر کے لیے رکھے گا جو ڈیفینیٹلی ہوگا، یا ایڈز ہوگا مشرف کی طرح جو پوری دنیا میں 7 بر اعظموں میں صرف 25 لوگوں کو تھا، تو ان کے لیے پیسے بھی رکھے گا، ظاہر ہے پھر وہ گھر والے چھوڑ کے بھاگ جائیں گے کہ بدبو آتی ہے اس سے، ان نوکروں کے لیے بھی کچھ رکھے گا۔ بہرحال اصل جو ہے کلپریٹ بقول عمران خان کے وہ باجوہ ہے۔ اگر فیض والا ڈرامہ نہیں ہے تو پھر باجوہ کو بلوائیں اور ساری باتیں پوچھیں، اور یہ بھی سوال ہوا کہ آپ کو ملٹری کورٹ میں لے جائیں گے تو پارٹی کا کیا بنے گا، تو خان صاحب نے کہا وہی بنے گا جو اللہ کی مرضی ہوگی، ملٹری کورٹ میں لے جائیں، جہاں مرضی ہے لے جائیں، پارٹی کو کچھ بھی نہیں ہوگا، پارٹی اور مضبوط ہوگی۔ اور یہ تو خان صاحب کا پہلے دن سے ایمان ہے کہ جو مرضی ہے کرنا ہے کر لیں، وہی ہوگا جو منظور خدا ہوگا۔ خبریں اور بھی ہیں، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں۔ ویوز 3-4 دن سے کم ہو گئے ہیں، تمام دوستوں سے ایک درخواست ہے کہ وہ ویڈیو کو اگر یعنی مناسب سمجھیں تو کوئی ڈنڈا مار کے لائک کر دیا کریں، یا اپنے ہم خیالوں کے ساتھ شیئر کر دیا کریں، تھوڑی ہیلپ کر دیں ویورشپ میں۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں بلکہ رحم اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔